ماہ رمضان آتے ہی شہر بھر کی مارکیٹس میں خواتین کا رش بڑھ گیا۔ کہتی ہیں کہ درزیوں نے کپڑے لینے سے انکار کر دیا ہے، لہٰذا ریڈی میڈ گارمنٹس لے کر گزارا کرے گی۔ میں شوز لے رہی ہوں، ڈریس تو میں نے لے لیا عید کا اور ریڈی میڈ ہی لیا ہے، اسی وجہ سے کہ ٹیلر اب کپڑے نہیں لے رہے۔ سوٹ لیے ہیں، ابھی جیولری لینی ہے، پھر اس کے بعد شوز لینے ہیں، ابھی شاپنگ رہتی ہے۔ میں ابھی ڈھونڈ رہی ہوں کہ مجھے کچھ مل جائے، جیولری مل جائے، میچنگ کرے ہیں، عید کا انجوائے کرے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ عید کی تیاریوں کے پیش نظر اب چاند رات تک بازاروں میں خوب چہل پہل نظر آئے گی۔